اب میں نے فرمائش تو دیکھی تھی، مجھے یاد بھی نہیں ہے کیا ہے دوسرا کلام. خیر چلیے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں والہانہ انداز میں پھر سے درود پاک نذرانہ پیش کریں. صلی علی سیدنا محمد معاد الوجود والکرم و بارک وسلم صلی علی صلی اللہ علی حبیبہ محمد و علیہ و اصحابہ وسلم. چلیے میں اب فرمائش بعد میں دیکھوں گا، اپنی خواہش کا ایک کلام پڑھتا ہوں انشاءاللہ. مچل کے بول دیں سبحان اللہ. بے نوا کی نوا سنتا ہے التجا سب کی خدا سنتا ہے. التجا سب کی خدا سنتا ہے. ہم کے بندے ہیں، ہم کے بندے ثنا کرتے ہیں وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے. دل دھڑکنے کی صدا کیا مانا، دل دھڑکنے کی صدا کیا مانا، وہ تو پھول کھلنے کی صدا سنتا ہے. درد دل کر مجھے عطا یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب. عیب میرے نہ کھول محشر میں، نام ستار ہے تیرا یا رب. میں بندہ عاصی ہوں، عاصی میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا مولا. میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا مولا، لیکن تیری رحمت کا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا مولا. میں بندہ عاصی ہوں، وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، تیرا خوف
فقط تیرا میں تو تیرا او فقط تیرا پرستا ہوں مولا مولا لیکن تیری رحمت کا آسی ہوں لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا مولا میں بندہ عاصی ہوں باہر کے اجالے مجھے کیا راہ سجھائے سجھائے اندر کے اندھیروں میں اللہ اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا مولا اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا مولا میں بندہ عاصی ہوں جن سے میں گزر جاؤں وہ در کھول دے مجھ میں خود اپنے ہی رستے کی میں دیوار ہوں مولا مولا خود اپنے ہی رستے کی میں دیوار ہوں مولا مولا میں عاصی ہوں پھر تو میرے ایمان کو توانائی عطا کر پھر تو میرے ایمان کو توانائی عطا کر صدیوں سے اللہ برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا مولا میں بن عاصی ہوں حمد باری تعالی کا آخری شعر پیش کرتا ہوں سماعت کریں مچل کے پیشگی کہہ دیں سبحان اللہ ایک تیرا اشارہ اور آسان او منزل ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا مولا ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا مولا میں بندہ عاصی ہوں خطا کر ہوں مولا مولا لیکن تیری رحمت کا عاصی ہوں لیکن
تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا مولا میں بندہ عاصی ہوں